یہ لکھا ہوا نہیں آیا یہ بول کے دیا گیا ہے سابقہ تینوں کتابیں ہو زبور ہو انجیل ہو یہ سابقہ تینوں کتابیں جو ہیں یہ لکھی ہوئی دی گئی اور قرآن مقدس جو ہے یہ بول کے دیا گیا ہے لکھی ہوئی چیز اور بولی ہوئی چیز کے اندر زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے میں ایک مثال کے ذریعے سمجھا دیتا ہوں مثال اس کی یہ ہے کہ اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ نے لاہور جانا ہے آپ کو میں لکھ کے دے دوں اس کا مطلب ایک ہی ہے کہ آپ نے لاہور جانا ہے اس کا اور کوئی مطلب نہیں اگر میں یہ جملہ بولوں تو اس میں ایک دو نہیں بلکہ تین طرح سے مطلب نکالا جا سکتا ہے ایک تو یہ ہے کہ میں آپ کو اگر بولوں میں کہوں نے لاہور جانا ہے تو اس کا مطلب ہے خبر دی جا رہی ہے کہ تم نے لاہور جانا ہے دوسری بات یہ ہے کہ میں اس کو سوالیہ انداز میں کہوں آپ نے لاہور جانا ہے جملے وہی ہیں انداز بدل گیا انداز بدل گیا تو معنی بدل گیا اس کا مطلب بدل گیا سوالیہ انداز بن گیا اگر, اگر میں اس کو می تعجب کے جملے میں, میں کہوں جملے تو میں نے کہوں آپ نے لاہور جانا ہے یعنی آپ یہ حیثیت کیا ہے کہ آپ لاہور جائیں گے اس کا مطلب یہ یہ تعجب کا جملہ ہے کہ آپ لاہور جائیں گے اب دیکھیں لکھ کے یہ جملہ دیا تو مطلب ایک ہی تھا بول کے یہ جملہ کہا جا رہا ہے تو مطلب تین ہے اس کا مطلب ہے قرآن جو ہے لکھا ہوا نہیں آیا یہ بول کے دیا گیا ہے اس کے و مطالب بھی اسی طرح زیادہ ہیں باقی, باقی تینوں کتابوں سے اس کے معنی مطالب زیادہ ہیں, زیادہ ہیں جب بھی کو ضرورت پیش آتی بیش قرآن اتر آتا جب بھی کو مسئلہ بنتا قرآن, قرآن اتر آتا, قرآن قرآن اتر آتا, قرآن آتا مثال کے طور پر قریش مکہ نے آکر کہا اب نبی علیہ السلام سے بتائیں روح کیا چیز ہے قرآن اتر آیا یسالونک عن الروح قل الروح من امر ربي حبیب یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں آپ فرما دو روح امر ربی ہے یہ اللہ کا حکم ہے وما ادیت من العلم الا قليلا تمہیں تھوڑا علم اس کے بارے میں دیا گیا قریش آئے آ کر کہنے لگے اگر آپ بتا دیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام ملک شام سے مصر کیسے گئے اگر بتا دیں ہم ایمان لے آئیں گے جب انہوں نے یہ سوال کیا تو اللہ نے پوری سورہ یوسف کو نازل کر دیا تو دیکھیں جب کو مسئلہ بنتا قرآن اتر آتا جب ضرورت پڑتی قرآن کا نزول ہو جاتا اس لیے قرآن کی آیات کے اسباب ہیں قرآن کی آیات کا شان نزول ہوتا ہے جب صاحب کا تینوں کتابیں جو ہیں تو را زبور انجیل ان کی آیات کا شان نزول کوئی نہیں وجہ یہ ہے وہ ساری کی ساری اکبارگی اتری ہیں وہ ساری کی ساری اکٹھی اتری ہیں ان کا شان نزول کوئی نہیں قرآن پاک کے اسباب نزول ہوتے ہیں شان نزول ہوتے ہیں کب اتری تھی مسئلہ کیا بنا تھا آیت کا پس منظر کیا ہے تو اس لیے اس کے شان نزول ہوا کرتے ہیں تو یہ جو میں نے آیتِ قریمہ آپ کے سامنے پڑھی اس کا شان نزول پہلے سمجھئے گا شان نزول یہ ہے کہ دو بھائی تھے ایک کا نام تھا مقیس بن سبابہ اوریم اور کا نام تھا حشام بن سبابہ نام یاد ہمیں نہیں رہتے ای ہماری زیادہ توجہ نہیں ہوتی تھوڑی سی توجہ ہم دے تو ہمیں نام بھی یاد رہ جائیں گے مقیس بن سبابہ اور حشام بن سبابہ یہ دو بھائی تھے مدینہ شریف میں یہ آئے نبی علیہ السلام کی ہاتھ میں کلمہ پڑا مسلمان ہو گئے وقت گزارنے لگے یہ جو مقیس بن سبابہ تھا یہ ایک دن نکلا قبیلہ بن نجار میں گیا وہ قبیلہ بنو نجار جس کی, جس کی بچیوں نے بچیوں نبی علیہ السلام کی آمد بیتا بدر بدرو علیہ پڑا اس قبیلے میں گیا, گیا تو کیا تو دیکھتا دوسط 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 ہے بھائی کہ اس کے بائکوں کو قتل کر کے پھینک کے جا چکا ہے تو سبابہ نے سبابا دیکھا تو حیرت, حیرت انتہا نہ, نہ رہی نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں مقدمہ دائر کروایا کہ میرے بھائی کو قبیلہ بنو نجار میں قتل کر گیا نبی علیہ السلام نے فرمایا کو تم یہ قبیلہ بنو فہر کا بندہ ساتھ دے جاؤ اور قبیلہ بنو نجار کے پاس جاؤ انہیں جا کر کہو کہ مجھے نبی علیہ السلام نے بھیجا ہے باتیں دو ہی ہیں پہلی بات یہ ہے کہ میرے بھائی کا قاتل کون ہے وہ بندہ دے دو اگر قاتل کا نہیں پتا تو پورا قبیلہ مل کے میرے بھائی کی سو اونٹ دے دو انسان کی اللہ کے ہاں بڑی قدر و قیمت ہے انسان کی اللہ کے ہاں بڑی شان ہے اس کا بڑا مقام ہے میرے علیہ السلام فرماتے ہیں رب کہتا ہے اگر پوری انسانیت ایک انسان کے قتل میں شریک ہو جائے میں سب کو جہنم میں ڈالوں گا میرے علیہ السلام جب کعبت اللہ سے ہجرت کر کے مدینہ آ رہے تھے حضور نے یوں اشارہ کیا کعبہ تیری بڑی شان ہے لیکن میرے ایک کا مقام تجھ سے بھی زیادہ ہے یار کعبے سے بڑھ کے جس مسلمان کی شان تھی ہم نے کیا اس کو سمجھا ہے ہم نے کیا ایک مسلمان کا احترام کیا ہم نے کیا ایک مسلمان کی قدر و قیمت کو جانا کہ جس کے قدر و قیمت کعبت اللہ سے بھی بڑھ کے میرے آقا علیہ السلام بیان کر رہے ہیں تو میں ارد کر رہا تھا شریعت متحرہ میں اگر کوئی مسلمان قتل ہو جائے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے بدلے میں جس نے قتل کیا اسے قتل کیا جائے اور یہ حاکمانے وقت کا کام ہے یا پھر اسے دیت لی جائے ایک مقتول کی دیت سو اونٹ ہے اور یہ شریعت کا حکم ہے یہ قرآن سنت کا حکم ہے جب یہ مقیس بن سبابہ قبیلہ بنو فہر کے بندے کے ساتھ گیا قبیلہ بنو نجار میں جا کر نبی علیہ السلام کا حکم سنایا لوگ لو کہنے لگے, لگے ہمیں قاتل کا تو نہیں بتا البتا ہم نبی پاک علیہ السلام کے حکم کے سامنے اپنی گردن جھکاتے ہیں ہم آپ کو پورا قبیلہ مل کے دیت دیتے ہیں سو اونٹ کی انہوں نے سو اونٹ جمع کیا سو اونٹ جمع کر کے مقیس بن سبابہ کو دیا مقیس بن سبابہ سو اونٹ لے کر جانے لگا

اور جو کہتا ہے نا نہیں میں نے بچ کے رہنا ہے پھر اللہ تعالیٰ کرم فرماتا ہے وہ بچ بھی جاتا ہے تو میں نے کہا وہ بندہ مقیس بن سباوہ سو اونٹ لے کے آ رہا ہے شیطان نے حملہ کر دیا اس نے اپنے ساتھی کو قتل کر دیا قتل, قتل کر, کر کے سو اونٹ لے کے, کے مرتد ہو گیا اسلام سے پھر گیا جا کر مکہ جا دوڑ گیا مکہ, مکہ میں جا, جا کے رہنے لگا, لگا. جب اسلام, اسلام سے پھر گیا اپنے بھائی کو قتل کر دیا, دیا. اللہ نے اس کی مضمت میں قرآن کی یہ آیت نازل کی اب آئے سنیں وَمَنْ يَقْتُ الْمُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّم فرمایا جو جان بول کے کسی انسان کو قتل کریں اس کی سزا جہنم ہے خالدن فیہا وہ جہنم میں ہمیشہ رہے گے وغدی بدلا ہوا اس پر اللہ کا غضب ہے اللہ نہ اللہ کی لانت بھی, لانت بھی اللہ نے اس بڑا بھی پیار کر رکھا ہے آٹھ سال کے بعد جب فتح مکہ, جفت مکہ ہوا تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی بن جس نے جس کئی سال پہلے قبیلہ فہر کے بندے کو قتل کیا اونٹ لے کے فرار ہو گیا وہ کعبت اللہ کے پردوں میں لپٹا ہوا ہے تو کیا حکم ہے تو میرے علیہ السلام فرمانے لگے اگر وہ کعبہ کے پردوں میں لپٹا ہے وہی جانے اس کو قتل کر دو وجہ یہ ہے کہ وہ مرتد ہے اسلام کا باغی ہے اس لیے وہیں پہ جا کے اس کو قتل کر دو